اور سنم جاوید کو جب لاہور ہائی کورٹ کے دو ججز نے ریلیف دیا اس کے بعد یہاں ایف آئی اے کو استعمال کیا گیا. ایف آئی اے میں نے عدالت میں کہا ہے اور پی آئی اے میں کوئی فرق نہیں رہا. پچھلے چھ مہینے میں کہتے ہیں کہ پی آئی اے نے ہمارے چھ مہینے میں 8 ارب ڈبو دیے ہیں اور نتیجہ کچھ نہیں. اربوں روپے ایف آئی اے پہ لگتے ہیں اور نتیجہ صرف یہ ہے. میں نے ان کو کہا میں دعوت دیتا ہوں آپ کو, میرے پاس پیپر پڑے ہوئے ہیں. آپ دبئی کے جو اسکینڈل آیا ہے ابھی لیکس ہوئے ہیں ان پہ تفتیش کر کے دکھا دیں, میں مان جاؤں کہ آپ فیڈرل انویسٹیگیٹنگ ایجنسی ہیں. آپ پرسنلائز یہ ساری ایف آئی اے کو اس وقت چچا بھی نہیں ہینڈل کر رہا, بھتیجی ہینڈل کر رہی ہے. اور اس نے ایف آئی اے کے اندر اور پی آئی اے کے اندر کوئی فرق نہیں چھوڑا. پرسنلائز انویسٹیگیٹنگ ایجنسی اب مریم ہو گئی ہے. اس وقت جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب ہیں ان کے رولز کا میں نے اور علی اشفاق صاحب ایڈوکیٹ ہم نے ریمانڈ کنٹیسٹ کیا اور کہا کہ ڈسچارج کیا جائے سنم جاوید کو. تو اس میں جو عطر من اللہ صاحب کے دور سے وہ رولز موجود ہیں اس کے مطابق ایف آئی آر ختم ہو گیا, ان کے سامنے ایف آئی آر نہیں ہے. کیونکہ نیب میں اور ایف آئی اے میں لکھا ہوا ہے انکوائری پہلے ہوتی ہے. انہوں نے لکھا جرم ہوا لاہور میں, انہوں نے لکھا جرم ہوا 2023 میں. اور میں نے ان کو یہ بھی دعوت دی اور علی نے کہ آپ بتا دیں کون سی آپ ٹویٹ کہتے ہیں کہ یہ خطرناک ہے. ٹویٹ خطرناک یہ تھی کہ جب تم عورتوں کو بالوں سے پکڑ کے گھسیٹو گے تو وہ تمہیں جواباً گالیاں دیں گی. میں نے کہا جی کسی کا نام پتہ کر لیں آپ جس جو ڈالنا چاہتے ہیں, اگر نہیں کوئی نام تو پھر اس سے کوئی جرم نہیں بنتا. اگر کوئی اپنی توہین سمجھے تو وہ جا کے ازالہ حیثیت عرفی کا ڈیفیمیشن کا کیس کر سکتا ہے. اس لیے بڑی بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ ایک ڈوبتی ہوئی معیشت والی حکومت وہ اس طرف ریاست کو لے جانا چاہتی ہے جس طرف ریاست کے لیے خطرناک ہو سکتا ہے. ہم سارے اس ریاست کے شہری کی حیثیت سے ایف آئی اے کے اس پرچے کی بھرپور مذمت کرتے ہیں. ہمیں امید ہے کہ اسلام آباد کی عدلیہ انصاف کرے گی اور جو سنم جاوید ہے اس کو فوراً رہا کیا جائے گا. اس کے ساتھ ہی پاکستان تحریک انصاف شدید مذمت کرتی ہے. جو آدھی رات کو گرفتار کیا گیا بشرا بی بی کو اور ثابت ہو گیا کہ جب سرکاری ملازم پہلی نوکری کے بعد دوسری نوکری پہ آپ لگائیں گے تو وہ پھر نیب نیب نہیں رہے گا. نیب نے جہاں کوئی 10,000 ارب کے مقدمات کی تفتیش کوئی نہیں کی, لوگوں کے مقدمات چھوڑ دیے. وہ ایک توشہ خانہ جو بار بار بری ہوتا ہے, جس طرح یہ عدت کا مقدمہ نہیں تھا, یہ اس نظام کی ذلت کا مقدمہ تھا جو ان کے منہ پہ مارا گیا. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں بہت جلد عمران آئے گا. عمران آئے گا تو استحکام آئے گا, عمران نہیں آئے گا تو استحکام کوئی نہیں لا سکتا. انشاءاللہ.